प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाज़िक यूट्यूब चैनल इंकशाफ पर प्रोग्राम दर्पण लेकर हाजिर है। प्रोग्राम दर्पण में हम करेंगे हराम की बातें। आपने ज़रबुल मिसल तो सुन रखी होगी, राम राम जपना पराया माल अपना। ये पराया माल क्या है? वो माल जिस पर आपका कानून और अखलाकी हक नहीं है। पराया माल यही हराम की कमाई है। वो माल जिस पर आपका कानूनी और अखलाकी हक है वो हलाल की कमाई है। और ऐसा माल जो गलत और गैर कानूनी और गैर अखलाकी तरीक़ों से हासिल किया जाता है हराम का माल कहलाता है। मसलन चोरी, डाका, रहज़नी, कज़ाकी या किसी और धोखा या फ़रेब से हासिल किया गया माल हराम माल है। हराम माल की छोड़िए, हराम की बातों की बात करते हैं। मुख्तलिफ अफ़आल की सरअंजाम दही की भी दो अक़साम हैं, हराम काम और हलाल काम। अरसा हुआ पाकिस्तान के शहर हाफिज़ाबाद में बाकायदा दो ग्रोहों में कौवे को हलाल व हराम करार देने में ज़ोर आजमाई शुरू हो गई। एक ग्रोह बज़िद था कि कौवा हराम है और दूसरे ग्रोह का दावा था कि कौवा हलाल है। यहाँ हराम या हलाल से मुराद दोनों ग्रोहों का दावा कौवे के गोश्त के बारे में था, ना कि फ़ी नफ्स ही कौवे की ज़ात के बारे में। हर दो ग्रोह रोज़ाना जलसे करते थे, जुलूस निकालते थे। कुछ कौवे के गोश्त से चपली कबाब बनाना चाहते थे, दूसरे उनके मुखालिफ ख्यालात रखने वाले इसे गुनाह कबीरा कह रहे थे। उनका दावा था कि कौवे चप्पल पहनते हैं ना हवाई चप्पल, तो फिर उनके गोश्त से चपली कबाब बनाना कैसे हलाल करार दिया जा सकता है। पहले ग्रोह का कहना था कौवे हवा में उड़ते हैं, हवाई चप्पल ना सही हवाई काबिलियत इनमें पाई जाती है। एक दानिशवर ने दलील देते हुए ये भी कहा कौवे चील पर सवार हो जाते हैं। चील और चप्पल में एक नुक्ते का फ़र्क है और यही नुक्ता कौवे को हवाई चप्पल के करीब कर देता है। लिहाजा कौवे के गोश्त के चपली कबाब जायज़ हैं। दूसरे ग्रोह की दलील थी हवाई जहाज़ भी फिर तो खाना जायज़ है। दोनों ग्रोहों में हलाल और हराम की ये बातें महीनों चली और फिर तारीख़ के पन्नों में गुम हो गई। कौवे पहले की तरह काएँ काएँ कर रहे हैं। फिर उन्हीं दिनों बहस में ये लफ्ज़ भी उठाया गया, सफ़ेद कौवा हलाल है, सफ़ेदी नूर का निशान है। एक साहब ने यह दलील दी कि कौवे ने हबील के लिए काबिल को कब्र बनाने का दर्स दिया, लिहाजा कौवा इंसान का उस्ताद है, काबिल एहतराम है। इसका गोश्त हलाल भी हो जाए तो एहतरामन कौवे को जीने का हक दे दिया जाए। मुर्गियों की तरह इसका गोश्त खा जाना ठीक नहीं। तब एक और साहब इल्म अकल ने ज़ोर देकर कहा कौवा अगर गिरफ्तार कर लिया जाए फिर उसे रस्सी से बांधकर 7 दिन के लिए हलाल खुराक खाने को दी जाए तो 8वें दिन हलाल हो जाएगा। दूसरे ग्रोह ने कहा रस्सी से बांधना नाजायज़ है। दूसरे ग्रोह ने कहा कि रस्सी से बांधना नाजायज़ है, उसे हथकड़ी लगानी चाहिए क्योंकि कौवे के यहाँ हाथों का मिलना मुश्किल था, उसे हथकड़ी कौन लगाता। कौवा यूँ इंसानी दस्तबुर्ज से बच गया। फिर ये बहस ख़त्म होते हुए ख़त्म हो गई। होता है कि अकल के घोड़े जिधर भी चाहिए दौड़ा दीजिए, ये दौड़ने से नहीं डरते। हलाल और हराम की बातें हर ज़माने हर दौर का पसंदीदा मौज़ू है। इन बातों के करने वाले हलाल और हराम दोनों नस्लों के लोग होते हैं। सूरत हाल ये है अशरों और सदियों तक एक बात पर जमे रहना, उसे हराम करार देना, फिर दफ़ातन ज़माना बदल जाता है, उसे हलाल करार दे दिया जाता है। ये काम ना सिर्फ आमतुन्नास बल्कि बहुत से इल्माओ मुअल्लिमीन का ख़ास मौज़ू रहा है और अब भी है। माशरे इस हलाल और हराम के गिर्द घूमते हैं, एक अरसे तक एक बात का रद्द करते हैं, ऐसे काम को गुनाह कहते हैं, नफ़रत की नज़र से देखते हैं, फिर उस हराम का काम को हलाल करार देने के लिए फतवेबाजी से बाज नहीं आते बल्कि उसे हराम करार देने वाले को बुरा भला कहते हैं। अकीदतमंद उसके लिए फिर जवाब तराश लेते हैं और ये तर्ज सोच अब तक जारी है। ये ग्रोह जो हराम को हलाल करार देता है और हलाल को हराम कहता है या कहता रहा है, मुसलसल अपनी रोज़ी रोटी का सामान पैदा करता रहा है। वो साबका हराम माल के लिए हाँ हाँ की रट लगाकर डकारता रहता है। ये ग्रोह तवीलबाजी में अव्वल इनाम पाता है, हराम कहने पर फिर जीत जाता है, हलाल कहने पर भी फाते रहता है। याद रहे कि मुल्क भर की गली मोहल्ले और दीवारें इस नारे से मज़य्यन थी, उर्दू को सरकारी और दफ्तरी ज़बान का दर्जा देना चाहिए, ज़रिया तालीम उर्दू होना चाहिए।
اردو کے کالم میں بدلنے کے لیے سرگرم ہو یہ گروہ دن رات انگریزی کے الفاظ کو اردو کے کالم میں بدلنے کے لیے سرگرم ہوتا تھا. نکٹائی اور پتلون یعنی پینٹ اور شرٹ کو حرام قرار دیتا تھا. یونیورسٹی کو جامعہ لکھنے کی صحیح کرتا تھا. یونیورسٹی کا لفظ بولنا اسے پسند نہ تھا. اس گروہ نے اپنے نظام تعلیم میں پینٹ شرٹ حتیٰ کہ نکٹائی کو بھی حلال قرار دے دیا ہے. انگریزی بطور لازمی مضمون کے پڑھاتا ہے. عرصہ دراز کا جو قوم کا لایاری بحث اردو انگریزی حلال حرام کے چکر میں جو وقت برباد ہو گیا اس کا حساب کون دے گا؟ عوام کے جذبات سے کھیل کر اب تک بھی پیسہ کمایا جا رہا ہے. انگریزی طرز زندگی اپنا کر پڑھا کر اب بھی وہی کام کیا جا رہا ہے. کبھی کھڑے ہو کر کھانا کھانا حرام تھا، اب کھڑے ہو کر کھانا کھانا فخر کی علامت ہے. تمام تقریبات میں کھانے کا معاملہ یوں ہی نپٹایا جا رہا ہے. اسے ایک اچھا طرز عمل اور قابل عمل اور بچت کا ذریعہ بھی قرار دیتے ہوئے لوگ نہیں تھکتے. وہ دور بھی تھا تصویر بنانا، کیمرے سے کھنچوانا حرامی کام تھا. یہ کام کرنے اور کروانے والے دونوں جہنمی تھے. اب یہ کام ایسا حلال ہوا ہے، فخر سے تصاویر بناتے ہیں اور کہتے ہیں کھچ میری فوٹو بٹوے وچ رکھ، اور یہ کہنا بھی اب معیوب نہیں رہا. ٹی وی کی حرمت پر ہماری پرانی اخباراتی دنیا گواہ ہے. ہر کوئی اسے شیطانی ڈبہ کہتا تھا. اب علماء عزت مآب روزانہ ٹی وی پر براجمان ہوتے ہیں، اس کے حلال کی کمائی کھاتے ہیں، اپنا رتبہ بلند کرنے کے لیے ٹی وی کے لیے مرے جاتے ہیں. اور تو اور بہت سے اہل دانش دنیا کے ساتھ ساتھ چلنے کو فخر قرار دیتے ہیں. سوٹ کے بغیر ان کی رونمائی مکمل نہیں ہوتی. شادی بیاہ پر اس کا پہنے جانا رتبے میں اضافہ خیال کیا جاتا ہے. چاہے دلہا ان پڑھ ہو، انگریزی لباس پہن کر پڑھا لکھا نظر آنے کے لیے حلال کا کام کر رہا ہے. ایسی حلالی برکت سے وہ کیوں محروم ہو؟ ایک گروہ ایسا بھی تھا جو محمد علی جناح کو قائد اعظم کہنا گناہ و حرام کہتا تھا. پھر یوں ہوا مسٹر جناح کہنے لگا. لیکن اب وہ بھی قائد اعظم کو بڑا لیڈر مان کر تاریخ پاکستان میں اپنا نام درج کروا لینا ضروری سمجھتا ہے، بلکہ اپنے آباء و اجداد کو تحریک آزادی کا بابا آدم نرالا قرار دینے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتا. چاہے خلاف حقیقت بات ہو، وہ فخر یا یہ حلال کام جس کو اس کے پورخ حرام کہتے رہے ہیں حلال کر رہا ہے. وی پی این ایک کمپیوٹر ایپلیکیشن ہے جس کا پورا نام ہے ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک، کو بھی حرام قرار دے دیا گیا ہے. ان عقل مندوں کو یہ نہیں معلوم کہ کسی چیز کا غلط یا درست استعمال ہی اس کا اصل فتویٰ برائے استعمال ہے. ایک ہی چیز ایک طرح سے استعمال سے حرام ہے، دوسری طرح کے استعمال سے حلال ہے. وی پی این کا حلال استعمال کیجئے، اس پر زور دیجئے. اسے حرام کہنے کا جواز ڈھونڈنا عقل مندی نہیں ہے. کرسی کو حرام قرار دینے والے دری اور چٹائی پر بیٹھ کر درس دینے والے کرسی کے حصول کے لیے مارے پھرتے. یہ بھی حلال و حرام کی بے معنی باتوں کی لت میں الجھے رہے ہیں. اب کرسی کی یاد ستاتی ہے. ووٹ حرام، جمہوریت حرام، موجودہ نظام حرام. اس میں اگر آپ کا اپنا نمائندہ کھڑا ہو تو ووٹ دینا بھی حلال ہو جاتا ہے. عورت کی حکمرانی حرام، اس کا وزیر بننا حلال. کبھی لاؤڈ سپیکر حرام ہوا کرتا تھا، اس سے انسان کی آواز کا نکلنا شیطان کی آواز قرار دیا جاتا تھا. یہ اعلیٰ صوت بلند ایسا حلال ہوا کہ جب تک اس سے نکل کر آواز دوسروں تک نہ پہنچے وہ آواز مقدس ہی نہیں ہوتی. اس اعلیٰ صوت یعنی لاؤڈ سپیکر سے بلند ہونے والی آواز معتبر ہو جاتی ہے اور مستند اور جید علماء کے قدر و منزلت میں اضافے کا باعث بنتی ہے. نوآموز شاگردان اہل علم انہیں مائکرو فون کے سامنے کھڑے ہو کر بولنے کے انداز سکھاتے ہوئے پائے جاتے ہیں. اور تو اور ازواجی بندھن بھی پل بھر میں حرام ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر ایک مکتبہ خیال کا بندہ کسی دوسرے مکتبہ خیال کے بندہ کی شادی میں شامل ہوا اس پر اپنا نکاح حرام ہو گیا. جبکہ نکاح میاں بیوی کے باہمی ازواجی معاہدہ کا نام ہے. اس میں بیوی کا نکاح کیسے ٹوٹ گیا وہ قصوروار بھی نہیں. بہرحال حرام ہے اور حرام کی باتوں سے میں سب جائز ہے. ایک زمانے میں موٹر بائک کی سواری بھی حرام تھی، اسے شیطانی چرخہ قرار دیا جاتا تھا. اب تمام لوگ اس شیطانی چرخے کے گرویدہ و شیدا ہے. آیوڈین نمک کھانے کو حرام قرار دیا جا چکا ہے. کہا گیا اس سے بانجھ پیدا ہوتا ہے. پولیو کے قطرے پلانا حرام. اب تک بعض علاقوں میں پلایا جانا خلاف شریعت سمجھا جاتا ہے. گویا صحت مند ہونا بھی
حلال و حرام کا مسئلہ ہے۔ حرف آخر کورونا کے ٹیکے حرام ہوتے ہوتے حلال ہو گئے۔ فتوے تو عام ہیں حلال و حرام کے، فتوے تو عام ہیں حلال و حرام کے، خود سوچئے یہ کتنے ہیں کسی کام کی۔ تاریخ پاکستان کا ایک اہم باب حرام کی باتوں سے پر ہے۔ از خود اہل علم کے دو گروہ تھے۔ ایک کا کہنا تھا محمد علی جناح انگریزی تہذیب کے دل دادا ہیں، ان کی حمایت حرام ہے۔ جو مسلم لیگ کو ووٹ دے گا اس کا نکاح حرام ہو کر ختم ہو جائے گا۔ اگر مسلم لیگ کو ووٹ دینا دہندہ مر جائے تو جنازہ حرام ہوگا۔ دوسرا گروہ قائد اعظم کو مسیحا سمجھتا تھا۔ بہرحال جو بھی تھا وہ اس حرام کے شور سے پاک ملک پاکستان نکل آیا، جسے قیامت تک قائم رہنا داخل عقیدہ اہل دانش ہے۔ ہم تو یہ کہیں گے حرام کام اور حرام کی باتوں سے بچنا ہی عقل مندی ہے۔